जनाब आकिब सईद साहब, जनरल शाहिद अजीज साहब, इकराम चौधरी साहब मेरे दोस्त हैं, बहुत पुराने देरीना, बहुत ही खूबसूरत महफिल है यहाँ पे। खाल खाल ही ऐसी संजीदा, डिसिप्लिन और चेहरों से मुज़तरब लेकिन यकसू ऑडियंस कभी देखने को मिलती है। बड़ी खुशी की बात है। लेकिन साथ ही साथ ये भी कहना चाहूँगा, इसको कहते हैं इंसेस्चुअल प्रोजेलेटाइजेशन, यानी एक ऐसी तबलीग जो कि आपस में ही हम एक दूसरे को कर रहे हैं। क्योंकि मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कोई ऐसा आदमी बैठा हुआ है जो हम ख्याल ना हो, हम सब हम ख्याल हैं। इंसेस्ट कहते हैं क्रिश्चियन कल्चर के अंदर कजन मैरिजेस को, यानी आपस की मैरिजेस। तो ये आपस की मैरिजेस जो है वो पैगाम को महदूद कर देती हैं, फैलता नहीं है। आपने उन लोगों तक पहुंचना है। बहरहाल उसके लिए तरीकाकार मुख्तलिफ होगा। ये वो जगह है जहां हम एक दूसरे को तबलीग नहीं कर रहे, बल्कि जब हम ऐसी महफिलों में बैठे तो हमें लाए अमल को तरतीब देना चाहिए और यकसू होकर फिर उसके ऊपर काम करना चाहिए, राह अमल इख्तियार करनी चाहिए। तो अब वक्त आ गया है कि हम ये कि अब तारीख एक नया रुख बदल रही है, करवट ले रही है। आप सब ने यहाँ स्पीचेस सुनी, बहुत ही खूबसूरत स्पीचेस हुई। मेरे दोस्त अब्बासी साहब, खालिद महमूद अब्बासी साहब की गुफ्तगू मैंने सुनी। उनका एक ही थीसिस है कि हम अभी तक मक्की दौर के अंदर फिर रहे हैं, यानी अभी हमें तैयारी करनी है, आगे बढ़ना है, ये करना है, वो करना है, तंजीम बनानी है और उसके सामने एक क़यादत लानी है। बुनियादी तौर पे यही उनका थीसिस है, कई बार सुन चुका हूँ। फिर उसके बाद इकराम चौधरी साहब की बहुत खूबसूरत गुफ्तगू थी और फिर एक अदब पारा मैंने सुना जनरल शाहिद अजीज से, बहुत खूबसूरत। अदबियत भी है उसके अंदर, उसमें पैगाम भी है, इजहार निदामत भी है। और वो तो हम सब के लिए है, खुद मेरे लिए भी, कि हम सभी इस हमाम के अंदर नंगे हैं। हमने कहीं ना कहीं जरूर गलतियां की हैं, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि यार टुमारो शुड नॉट बी बेटर देन टुडे। और ग्रोथ इसी को कहते हैं। नोबडी कैन स्नैच फ्रॉम मी द राइट टू ग्रो। मैं आज जो हूं मैं कल से बेहतर हूं, तो आपको क्या तकलीफ है कि जैसे शाहिद साहब ने कहा कि भाई मैं पहले कुछ और था, तजर्बे की रोशनी में मैं ग्रोन आउट ऑफ इट। आज का काफिर कल का मुसलमान हो जाए तो क्या उसको आप काफिर ही कहते रहेंगे? ऐसा नहीं। हमें जरा खुले दिलो दिमाग से इस मौजू के ऊपर सोचना चाहिए। अब मसला यह है कि तारीख ने तो फैसला कर दिया और वो आपके हक में फैसला हो गया, क्योंकि यहां जितनी बातें हुई उसके अंदर एक नुक्ता जो है वो मिस होता है। वो ये कि आप प्लूरलिज्म की जब बात करते हैं, जो मगरबी जमहूरियतें हैं वो प्लूरलिज्म की बुनियाद के ऊपर, उनकी बुनियाद के ऊपर बेस्ड हैं, उनकी सेकुलर डेमोक्रेसीज जिनको कहते हैं। और ये तौहीद के फलसफे के बिल्कुल बरक्स है, यानी उनका प्लूरलिज्म जो है हमारे लिए जहर कातिल है। हमारे नजदीक वो इस्लामिक मॉडल तो नहीं, चाइना का मॉडल है। वो उन्होंने प्लूरलिज्म की इजाजत नहीं दी, अगरचे वो निजाम हमारा निजाम नहीं है, हमारा उससे भी आला और अरफा है। लेकिन उन्होंने एक फैलन गॉन्ग नाम की एक तंजीम वहां उठी थी और टेनेमेन स्क्वायर के अंदर 1989 के अंदर उन्होंने जब शोर बपा किया था तो उन्होंने बड़ा रूथलेसली उसको क्रश कर दिया था, क्योंकि वो प्लूरलिज्म की तरफ ले जाना चाहते थे। मगरिब उनको धकेलना चाहता है कि जहां मतवाजी ताकतें आपस में इक्तदार की कश्मकश में मुब्तला रहें। तो हमारा जो असल मसला है वो तौहीद है। अपने निजाम में, अपने स्टेट स्ट्रक्चर के अंदर तौहीद को दाखिल करना, यानी एक पैगाम और एक अल्लाह की हुक्मरानी को कायम करना। अल्लाह की हुक्मरानी जो हमने तस्लीम कर रखी है करारदाद मकासद पाकिस्तान में, जो 9 मार्च 1949 को लियाकत अली खान ने पेश की और वो मंजूर हुई मुत्तफिका तौर पे, आज हमारे आइन का हिस्सा है आर्टिकल 2A की शक्ल में, हम क्यों नहीं उसके ऊपर अमल दरामद करते? वो तौहीद का पैगाम है और उसको अगर देखें तो वो इस प्लूरल पार्टी सिस्टम, यानी मजहबी फिरका वारियत और सियासी फिरका वारियत में कोई फर्क नहीं है। दोनों प्लूरल सिस्टम की दावत देते हैं और उसके अंदर आपको चलाते हैं। और यही एक बात जो है वो गलत है। इससे हमें इज्तनाब करना है, इसको रोकना है, खत्म करना है। हो तो ये जाएगा
तब्दीली तो आ जाएगी, फोर्सेज ऑफ चेंज और फोर्सेज ऑफ स्टेटस को जिस अंदाज में एक दूसरे के साथ दुनिया भर में टकरा रही हैं, उसका नतीजा तो निकलना है, लेकिन जरूरी नहीं है कि वो आपके हक में निकले। मैं अक्सर कहा करता हूं कि आलमी इस्तेमार हमारी दहलीज के ऊपर तबाह बर्बाद हो रहा है, नाकाम हो रहा है, खत्म हो रहा है, उनकी मईशतें डूब रही हैं, उनकी इखलाकियात का जनाजा निकल चुका हुआ है, अबू गरीब हो चुके हैं, गुआंतानामो बे और वाटर बोर्डिंग और रेंडिशन फ्लाइट्स और जाने क्या कुछ हो चुका है, लोगों का अगवा करना, झूठ बोलना। हम समझते थे जॉर्ज बुश ही झूठ बोला करता है, लेकिन रेमंड डेविस के केस में ओबामा साहब ने भी झूठ बोल दिया, अपने काले चेहरे के ऊपर मजीद कालिक मल ली। तो ये तो कोई बात ना हुई। इसका यह मतलब है कि उनके सारे निजाम जो हैं अब डूब रहे हैं, लेकिन उनके निजामों के डूबने का यह मतलब नहीं कि आपका निजाम आप जो हैं वो कामयाब हो जाएंगे। आप अगर कामयाब होंगे तो महज उस अल्लाह के पैगाम की बुनियाद के ऊपर कामयाब होंगे जो निजाम आप दुनिया को देंगे। और प्लूरलिज्म जो है वो आपको छोड़ना पड़ेगा हर जगह के ऊपर, अपनी सोच के अंदर, अपने इंटेलेक्ट के अंदर उसको छोड़ना पड़ेगा। यानी हम जब अपने आप को देखते हैं मुसलमान मारे गए, हम ये हो गया वो हो गया, देखो जी उन्होंने मुसलमानों पे हमला कर दिया। भाई हमारा रब तो रब्बुल आलमीन है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन करार पाए, फिर ये क्या मामला है कि हम मुसलमानों की रट लगाए रहते हैं। ये हमारे कल्चरल इश्यूज हैं, हमारी एक नैरो तारीख की परसेप्शन है जिसकी बुनियाद के ऊपर हम ये कहते हैं। असल पहचान हमारी जो है वो एक निजाम के साथ है जिसको सोशो मॉनेटरी सिस्टम कहते हैं, सिस्टम ऑफ जस्टिस दैट वी हैव टू गिव टू द वर्ल्ड। और पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसको मैं कहता हूं द कस्टोडियन स्टेट ऑफ द ओनली लिविंग आइडियोलॉजी। बाकी दुनिया की तमाम आइडियोलॉजी खत्म हो गई, तराकियत खत्म हो गई, हमारे हाथों मार खा गई अफगानिस्तान में, और उसके बाद अभी इस्तेमार जो है वो पिटने को है। तो फिर पीछे रह क्या गया है? खला है, एक वैक्यूम है। और उस वैक्यूम के लिए कौन सी एक रियासत बनी जिसने ये किरदार अदा करना है, एक मॉडल देना है, एक नमूना देना है दुनिया को? वो हम हैं, वो पाकिस्तान है, उसका नाम पाकिस्तान है। पाकिस्तान एक खित्ता जमीन नहीं है। कायद आजम के अल्फाज में पाकिस्तान जो है वो एक लेबोरेटरी हाउस, जहां हम गोल्डन प्रिंसिपल ऑफ इस्लाम को इज्तमाई और इनफरादी जिंदगी में दाखिल कर सके, बिलखसूस इज्तमाई जिंदगी में, सिस्टम ऑफ गवर्नेंस ऑफ स्टेट, नेशन स्टेट। क्योंकि इस वक्त दुनिया के अंदर तीन बरतर नजरियात, थ्री सुपीरियर, या जिसको कहते हैं डोमिनेंट नोशंस ऑफ द एज। डोमिनेंट नोशंस में सबसे ज्यादा डोमिनेंट वो है रिलीजन। रिलीजन की बुनियाद के ऊपर जॉर्ज बुश कहता है कि क्रूसेड लड़ रहे हैं हम, रिलीजन की बुनियाद के ऊपर हिंदू कहता है। लेकिन इसमें सबसे पावरफुल नोशन जो रिलीजन का है वो इस्लाम है, इसलिए कि इस्लाम एक रिसर्जेंट स्टेज के ऊपर है, उभर रहा है, निजाम के तौर पे उभर रहा है। और इसीलिए आपकी जो आप कश्मकश देख रहे हैं दुनिया में, ये दरअसल निजामों की कश्मकश है। अगर आप ये समझें कि अमेरिका ने यहां हमला अफगानिस्तान में अलकायदा को खत्म करने के लिए या तालिबान को खत्म करने के लिए किया था, तो बिल्कुल गलत होगा। ऐसा नहीं, उन्होंने पहचान लिया था कि इश्तराकियत के डूबने के बाद जो नया चैलेंज है वो इस्लाम की शक्ल में आएगा। यानी जैसे अल्लामा इकबाल ने उसके इबलीस की मजलिस शूरा में कहा कि इबलीस अपने शुराइयों को कह रहा है कि नया जो फितना होगा हमारे लिए, यानी इबलीस के लिए जो फितना होगा, मजदकियत नहीं है। दूसरा नजर जो है वो नेशन स्टेट का है। नेशन स्टेट जो है वो एक हकीकत है। मेरी पाकिस्तानियत जो है, यहां पे ताहिर खान साहब बैठे हुए हैं हिज़्ब तहरीर के, अगले दिन उनसे बात हो रही थी, तो मैं कह रहा था मैं कैसे अपनी पाकिस्तानियत को, यानी इससे मावरा ये कहूं कि बाउंड्रीज नहीं है, क्योंकि यकीनन जो एक वसीतर पस मंजर में जब इस्लामिक नजरियात को देखते हैं तो इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, ये अल्लामा इकबाल का कहना था। तो ये मिल्लत और जो वतन का आपस में थोड़ा सा डिफरेंस है, अगर कि ज्यादा डिफरेंस नहीं है, वो एक बहरहाल एक मौजूदा लम्हे मौजूद के अंदर वो हकीकत है। मैं मुसलमान भी हूं, मैं पाकिस्तान में भी हूं, पाकिस्तानी भी हूं, और दोनों जज्बात मुझे उकसाते हैं कुछ करने के लिए। मेरी पाकिस्तानियत जो है वो भी मेरे लिए बहुत अहम है। लिहाजा ये दूसरा नोशन। और तीसरा नोशन, आप माने या ना माने, वो जमहूरियत है। दुनिया के अंदर एक जमहूरियत का, आप देखें अरब ममालिक के अंदर इस वक्त बहुत तूफान मचा हुआ है। उनकी डिमांड क्या है? जमहूरियत। मगरबी जमहूरियत की गाजर उनको सामने लटकाई जाएगी,
جب ان کے پیٹ میں درد ہوگا کھائیں گے اس کو, اور اس کے بعد پھر وہ اس نتیجے پہ پہنچیں گے کہ لا یہ بھی نہیں ہے, لا جمہوریت, ابھی لا جمہوریت کہہ رہے ہیں, لاؤ جمہوریت, پھر کہیں گے لا جمہوریت نہیں چاہیے. ہم ان تمام سٹیجز سے گزر کے آ چکے ہیں. پاکستان خوش قسمت ہے اس لحاظ سے کہ ریجیکشن کے پروسیس سے پاکستان گزر چکا ہے, اور کلاسک تھیوری آف ریولوشن یہی ہوتی ہے کہ آپ ریجیکٹ کر دیتے ہیں, یہ بھی نہیں, یہ بھی نہیں, کنٹرول ڈیموکریسی بھی نہیں, فوج کے زیر اثر ڈیموکریسی بھی نہیں, اور براہ راست جو ہے آمریت بھی نہیں, بادشاہیت بھی نہیں, تو پھر کیا چیز ہے ہمارے لیے. تو وہاں پہ آ کے جو یہ جمہوریت کا نوشن جو ان کو دیا جا رہا ہے, جمہوریت سے مراد یہ ہے کہ عوام الناس کا جو مشاورت کا سلسلہ ہے, ہم اس کو مختلف انداز میں دیکھتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ وہی جمہوریت ہے کہ اللہ کی حکمرانی ٹو بی ایکسرسائز تھرو دا پیپل آف پاکستان, یہ ہمارے آئین کا حصہ ہے. تو چنانچہ یہاں ہماری جمہوریت جو ہے اس کا انداز مختلف ہوگا. لیکن اگر ہم آج جمہوریت کو ٹوٹلی ریجیکٹ کر دیں, میں نہیں پتا, میں ود اے ڈگری آف ڈاؤٹ آئی ایم سیئنگ دس, کہ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اس کو ریجیکٹ نہ کریں مغربی جمہوریت کو, کیونکہ یقیناً مغربی جمہوریت کے اندر ایک بہت بڑا نقص ہے, ایک فلو ہے. وہ اس لیے کہ مغربی جمہوریتیں پروان چڑھیں کرسچین کمیونٹیز کے اندر, یورپ میں بالخصوص, اور فرینچ ریولوشن کے بعد ان کو بہت زیادہ ایک تقویت اور توانائی حاصل ہوئی, اور انڈسٹریل ریولوشن نے ان کو اور زیادہ مٹیریل جو وسائل فراہم کر دیے, جس کی وجہ سے انہوں نے نوآبادیاتی نظام قائم کیے اور پھر دنیا کے اوپر. تو چنانچہ ان کی جمہوریت, پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ انسانیت کے لیے نہیں ہے, کیونکہ اگر وہ انسانیت کے لیے ان کی جمہوریتیں ہوتی تو پھر وہ نوآبادیاتی نظام کی داغویل کیوں رکھتے, یا ایک اور طریقے سے سوشو اکنامک آج جو ہمارے اوپر وہ تسلط قائم کرنا چاہتے ہیں, دس از اے نیو فارم آف کولونیلزم, کالونائز کرنے چاہتے ہیں اس کو آپ, ایکو ٹیکو اور کلچرل کالونائزیشن بھی کہہ سکتے ہیں. ٹیکنالوجی کے ذریعے سے, اپنی اکنامک اسٹرینگل ہولڈ کے ذریعے سے وہ آپ کے اوپر یہ تسلط حاصل کرنا چاہتے ہیں. چنانچہ ایک تو یہ ہے کہ وہ بہت محدود ہیں, وہ اپنی قوموں کے لیے ہیں, اور جب آپ ان کی ڈیولپڈ نیشن کو لیتے ہیں تو وہ پوری دنیا کا ٹوٹل 15% آبادی جو ہے وہ ان کی ہے, باقی 85% کے لیے وہ پرواہ نہیں کرتے. اس لیے وہ جمہوریتیں ناکام ہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ ایک تو وہ محدود ہیں, اور دوسری یہ کہ وہ ان کے پاس بائبل کیونکہ قانون کی کتاب نہیں ہے, انجیل مقدس آفاقی کتاب, اللہ کے فضل و کرم سے بڑا احترام ہے, لیکن وہ قانون کی کتاب نہیں ہے. قانون کی کتاب جو ہے مکمل قانون کی, وہ صرف قرآن پاک ہے ہمارے پاس. اس میں قانون ہے, اس میں تمام سسٹمز دیے گئے ہیں, اس میں معیشت ہے, عدالت ہے, تعلیم کا نظام ہے, فلاں فلاں فلاں, حقوق کا پورا تعین کر دیا گیا, یعنی ایک مکمل پیکج آپ کو اگر دیا ہے. تو اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ جو گلوبل ولیج ہے, اب جو گلوبل ولیج بنے گا اور بن چکا ہے, اس کے اندر مین میڈ لا یا ڈیوائن انجنکشن کے اوپر جو مبنی نہ ہو وہ نظام نہیں چل سکتا. ابھی ایک بہت بڑی بات کر رہا ہوں میں, سارا یہ گلوبل ولیج جو ہے اٹ از ان نیڈ آف اے نیو سسٹم. اٹس دیئر فور اگر آپ ڈیفینسولی سوچتے رہیں گے, مورچہ بند ہو کے بیٹھے رہیں گے اور اپنا ہی رونا روتے رہیں گے کہ جی ہم مارے گئے, ہم ختم ہو گئے, تباہ ہو گئے, برباد ہو گئے, تو پھر کام نہیں بنے گا. ہمیں ریچ آؤٹ کرنا ہے, اپنے معاشرے کے اندر بھی ان طبقات کو ریچ آؤٹ کرنا ہے جن کے لیے جو ہماری کلچرل ویلیوز کے ساتھ اتفاق نہیں کرتے. ڈزنٹ میٹر, کیونکہ راستہ آپ کے پاس سوشو اکنامک سروائیول کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اسلام کا راستہ اختیار کریں, یعنی معاملات کی حد تک عبادات اور کلچر کو آپ فی الوقت بالائے طاق رکھیں. کوئی بات نہیں, علماء دین کے ساتھ, اسلام سے محبت کرنے والوں کے ساتھ, اور وہ لوگ جو کہ اپنی شکل و صورت بنانا چاہتے ہیں عین اسلامی اصولوں کے مطابق, قرآن و سنت کے مطابق, ان سے گزارش ہے کہ فی الوقت حکمت عملی کے طور کے اوپر آپ کلچرل ایشوز کو ٹچ نہ کریں, کیونکہ یہ خام خواہ, جیسے کہ طالبان نے افغانستان میں کیا, کلچرل ایشوز کو انہوں نے بڑے اچھے کام کیے, میں تو عینی شاہد ہوں ان کا, اور میں نے ان کے ساتھ براہ راست اس بات کی, انہوں نے بہت کام زبردست کیے تھے. لیکن کلچرل ایشوز کے اوپر آ کے ان کے خلاف ایک پروپیگنڈا اور ایک طوفان کھڑا کر دیا گیا. تو میری گزارش یہ ہے اور یہ رائے اور تجویز ہے کہ کلچرل ایشوز کو فی الحال ہم ایک طرف رکھ دیتے ہیں, کہ آؤ ہم روٹی کی بات کرتے ہیں, ہم انصاف کی بات کرتے ہیں, ہم یکساں نظام تعلیم کی بات کرتے ہیں, ہم اپنے دفاع, عزت اور آبرو کی بات کرتے ہیں,
وہ تو اگر اسلام تمہیں دیتا ہے تم بے شک بھلے کرسچن ہو, ہندو ہو, عیسائی ہو, بدھسٹ ہو, لیکن اگر تمہیں اس کے اندر عافیت ملتی ہے, فلاح ملتی ہے, تو اس کی طرف آ جاؤ. اور جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ جو اہل کتاب کے لیے خاص طور پہ کہ آؤ اہل کتاب اس کلمے کی طرف, یعنی اس ایک قدر مشترک کی طرف جو ہم میں تم میں برابر ہے, یہ توحید برابر ہے, یہ قدر مشترک ہے, اس کی طرف بلاؤ ان کو. تو ایک طرف تو ہمیں دعوت دینی ہوگی, اور دعوت کیا, اس کی بنیاد جو ہے وہ دعوت دین ایز اے ہول نہیں ہو. دین کی دعوت جو ہے, یعنی دین کے دو چہرے دیکھیں, ایک عبادات ہے, ایک معاملات ہے. تو جو معاملات سے متعلق ان کو دعوت دی جائے کہ دس از اے سسٹم وی آر پریزنٹنگ ٹو یو, آپ اس کو قبول کریں, اور ان کو اس دعوت کو پھیلایا جائے, پورے نظام کے طور پہ اس کو سامنے پیش کیا جائے. اس کے بعد دیکھیں گے جب وہ ان کو اس میں اچھائی ملے گی. انسان کی جبلت ہے کہ جہاں دانا ہوتا ہے وہاں چڑیا ضرور آتی ہے. آپ دانا پھینک دیں, پرندے, کوے, چڑیا سب لوگ اس کی طرف آئیں گے. تو جیسے آپ کو ان کو اس میں اپنی فلاح ملے گی, بہتری ملے گی, بھلائی ملے گی, تو اس کی طرف آئیں گے. تو چنانچہ دعوت کا انداز بھی دوسرا اختیار کرنا چاہیے ہمیں. اور دوسرا جو ہے اس کا پہلو وہ جہاد ہے. وہ جہاد یہ ہے کہ ہم اپنی اندرونی طور پہ بھی جدوجہد کریں کہ اپنے تفرقات کو مٹا کے توحید کی طرف آئیں, یکجا ہو کے ایک نظام کو قائم کرنے کی کوشش کریں. اور دوسرا یہ کہ اگر ظلم ہوتا ہے تو اس کے ظلم کے سامنے سینہ سپر ہو کے کھڑے بھی ہو جائیں. جہاد اسی چیز کا نام ہے. ہم اس وقت وہ جہاد جو ہے جو غلبہ دین کے لیے جہاد ہے, وہ ابھی جہاد ہم کر نہیں سکتے. ہمارے پاس اس وقت معاملات ہم جو جہاد کر سکتے ہیں, جو ہمیں ضرور کرنا چاہیے, اور جس کی ایک بڑی واضح مثال ہے کہ اس کے لیے سر و سامان ہونا ضروری نہیں ہے. کیونکہ ہم نے دیکھا کہ بے سر و سامان مجاہدین نے شکست دی روس کو, اور بہت ذلت آمیز شکست تھی, اور بڑی تاریخی شکست تھی. اور اب بالکل ہی بے سہارا, بے نام, گمنام طالبان جو ہیں, طالبان کہتے ہیں لیکن وہ مجاہدین, میں طالبان استعمال نہیں کرتا ان کے لیے, وہ مجاہدین ایک دفعہ پھر شکست دینے جا رہے ہیں, دے چکے ہیں تقریباً امریکہ اور اس کے حواریوں کو, جس میں خود ہم شامل ہیں, مسلمان ممالک شامل ہیں. کتنا بڑا تضاد ہے اس کے اندر کہ اپنے ہی مفاد کے خلاف کیسے عالمی استعماری نظام نے ہم کو جکڑا ہے اپنے پنجے میں کہ ہم اپنی چھری سے اپنے گلا کاٹنے جا رہے ہیں, اور لگاتار کاٹ رہے ہیں, اور ہمیں نظر نہیں آ رہا. گڈ لک ٹو دیم, کیونکہ انہوں نے ایسا پھنسایا ہم کو. لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ اب جب وہ شکست کھا کے یہاں سے بھاگیں گے تو پھر جو خلا ہوگا اس کو پر کیسے کریں گے ہم. یہ ہمارا سب سے بڑا چیلنج ہے. اس کے لیے پہلی بات یہ ہے اندرونی اتحاد اور بیرونی مداخلت کے خلاف جہاد. اور بیرونی مداخلت یہ ہے, اس کے بہت سی جہتیں ہیں, بہت سی شکلیں ہیں. ایک جو بہت ہی واضح شکل ہے یہ کہ بیرونی مداخلت دراصل ہمارے اوپر اپنے کٹ پتلی حکمران مسلط کرتی ہے. یہ سب سے بدترین شکل ہے بیرونی مداخلت کی, ان کے حملے نہیں ہیں. البتہ میں یہ کہوں کہ آج کے دور میں جو ریمنڈ ڈیوس نے ہم کو آشکار کیا, جس کا ذکر میں تو بہت عرصے سے کر رہا تھا, کہ امریکہ نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ افغانستان پاکستان ایک میدان جنگ ہے. میدان جنگ ایک ہے, لیکن اس کے دو حصے ہیں. ایک کے اندر وہ جنگ لڑ رہے ہیں براہ راست, دوسرے کے اندر وہ جنگ لڑ رہے ہیں خفیہ, انویزیبل وار. ہم جو ریمنڈ ڈیوس ہے وہ انویزیبل وار کا ایک ٹپ آف دی آئس برگ, ایک چھوٹا سا نمونہ, ایک علامت آپ کے سامنے آئی. اب یہ بات کھل گئی کہ امریکہ دراصل ہمارے ساتھ, ہم بظاہر اس کے تعاون کر رہے ہیں, اس کی مدد کر رہے ہیں, اور وہ ہماری دہشت گردی ختم کرنے کے لیے ہماری مدد کر رہا ہے. یہ سب جھوٹ ہے. یہ سب کچھ وہ کروا رہے ہیں اندرونی طور پہ, اور ہمیں ایک ایسی طرف دھکیلنا چاہتے ہیں جہاں ہم نیا نظام نہ لا سکیں. لیکن اللہ کے فضل و کرم سے آپ دیکھیں گے کہ امریکہ 2012 تک افغانستان سے بھاگ جائے گا. یہ ان کے اندر ایک بحث ہے, کیونکہ جب شکست کھا لیتی ہے کوئی قوم, پھر جنرل صاحب بیٹھے ہیں, اور میرے بہت زبردست یہاں لائق فائق جو ہیں فوجی میرے ساتھی موجود ہیں, بریگیڈیئر آصف ہارون بیٹھے میں دیکھ رہا ہوں, ماشاءاللہ مصنف بھی ہیں اور بہت سمجھدار انسان ہیں. وہ جانتے ہیں کہ جب آپ بھاگنے لگتے ہیں تو رننگ فائٹ میں انوالو نہیں ہوا کرتے. تو امریکہ کے لیے یہ لازوال ایک ملٹری لیسن ہے, ایک اصول ہے کہ آپ جب بھاگتے ہیں تو یو کٹ لوس, کٹ اینڈ رن. امریکہ نے بھی یہاں سے بھاگ جانا ہے, لیکن کیا وہ ہمیں خلفشار کی حالت میں چھوڑ کے جائے گا؟ ہمارے پاس وقت بہت کم ہے, ہم ڈیولپ نہیں کر سکتے نئی جد و جہد,
ہم ریاست وہ مکہ کے دور میں نہیں، اب وہاں مدینہ کے دور میں ہے، بلکہ اس کے بھی آخری دور کے اندر ہیں، جہاں ہماری جد و جہد کو آخری ایک منزل تک پہنچنا ہے۔ چنانچہ یہ خواہش تو بیرونی جو سروے کے ادارے ہیں، پیو آرگنائزیشن آپ نے سنی ہوگی، اس نے کیا، پھر کچھ لوگوں نے یہاں پہ سروے کیے، میجورٹی آف پاکستانی، بلکہ اوور ویلمنگ میجورٹی وہ نظام اسلام چاہتی ہے۔ بہت اچھا کہا جن شاہد نے کہ جناب یہ ریفرینڈم کروائیں، کہ ایک نوبت اس مقام پہ پہنچے کہ ہم اپنا ایک پریشر ڈیولپ کر کے، اور پریشر ڈیولپ اس وقت ہوگا کہ ہم اپنی فرقہ واریتوں کو چھوڑ کے، پیچھے چھوڑ کے، فراموش کر کے، چلو اگر ہم نے لڑنا ہی ہے تو بعد میں لڑتے رہیں گے، یہ جنگیں ہماری جاری رہ سکتی ہیں، 1400 سال سے جاری ہیں، مزید جاری رہ سکتی ہیں، لیکن یہ وقت نہیں ہے۔ یو ہیو ٹو کیپ اٹ ناؤ، اس کے اوپر ڈھکنا لگا دیں اور کہیں ابھی پہلی ہماری ترجیح یہ ہے کہ ہم نے ایک نئے نظام کو لانا ہے، ہمیں موقع مل رہا ہے، بہت بڑا موقع مل رہا ہے۔ جب استعمار شکست خوردہ ہوگا، یہ بعد میں مٹی چاٹ کے پھر زندہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ ایک تھوڑا سا ہمیں اپرچونٹی، ونڈو آف اپرچونٹی مل رہی ہے، جس کے اندر ہم پاکستان کے اندر ایک نظام قائم کر دیں۔ اور ہماری جدوجہد تو بہت آگے جا چکی ہے، یعنی ہم آئینی طور پہ کمیٹڈ ہیں ٹو اسلامائزیشن، اللہ کی حکمرانی، لیکن آئین کے اندر بہت تضادات ہیں۔ ایک طرف اللہ کی حکمرانی کی بات کرتے ہیں، دوسری طرف ہم پارٹی نظام کو اجازت دیتے ہیں رائٹ آف ایسوسیشن آرٹیکل 17 کے نیچے، تیسری طرف ہم کہتے ہیں کہ زرداری صاحب کو جو استثناء حاصل ہے، گورنروں کو بھی استثناء حاصل ہے۔ یہ کیا مذاق ہے ہمارے ساتھ؟ یہ تضاد، یہ کانٹرڈکشن ہم کو ختم کرنے ہوں گے۔ اگر ہم نے دیکھ لیا کہ پارلیمنٹری الیکشن اور الیکٹرل پروسیس سے یہ ختم نہیں ہو سکتا، تو پھر دوسرا جس کو میں نرم انقلاب کا نام دیتا ہوں، اس نرم انقلاب کے لیے، یعنی آپ بازو میں بازو ڈال کے سڑکوں پہ نکلیں، بازار میں نکلیں، بالخصوص نوجوان نسل اپنا ہدف بنا لے کہ ہم نے اپنے آئین کے اندر کانٹرڈکشن ختم کروا کے، اور اس کے بعد ہم رول آف لا کی بات کریں گے۔ اکرام چودھری صاحب کہہ رہے ہیں رول آف لا، وچ لا؟ جب 11 اگست کو قائد اعظم نے، جس کی سپیچ کا بہت کیا جاتا ہے، وہ سیکولر سپیچ تھی، تو میں نے قائد اعظم نے کہا تھا کہ پاکستان کے اندر قانون کی نظر میں سب لوگ برابر ہوں گے۔ میں نے سوال اٹھایا کہ قائد اعظم کی نظر میں کیا اینگلو سیکسن لا تھا یا اسلامک لا تھا؟ جو انسان ساری عمر یہ کہتا رہا اسلام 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 کی بات کرتا رہا، تو ان کا مطلب تھا کہ اسلام کے قانون کی نظر میں سب لوگ برابر ہوں گے، ان کو حقوق یکساں میسر ہوں گے۔ یہ بات تھی جو قائد نے کی تھی، جس کو اٹھا کے ہمارے سیکولرسٹ دوست جو ہیں وہ عجیب و غریب باتیں کرتے رہتے ہیں۔ چنانچہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم فیصلہ کریں۔ دنیا جو ہے، یہ علامہ اقبال نے اس کی بہت اچھی عکاسی کر دی تھی، جو ایک بلوچ اپنے بچے کو جب اس نے یہ ہدایت دے رہا تھا، ان کی نظم ہے بلوچ بزرگ کی اپنے بیٹے کو ہدایت، اور اس میں سے کہا کہ دنیا کو ہے پھر مار کے روح و بدن پیش، مورل مٹیریل کا کلیش جو ہے پھر آ رہا ہے، تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا۔ یہ تہذیب کے نام کے اوپر جو جارج بش اور دوسرے لوگ اور ٹونی بلیئر جو انہوں نے کھیل کھیلا ہے اور کھیل رہے ہیں ابھی بھی مسلم ممالک کے اندر، اور مسلم ممالک کھڑے ہوئے ہیں ایسے جیسے بکرے قطار میں کھڑے ہوتے ہیں، ایک بکرا ذبح ہوتا ہے، پھر اس کے بعد دوسرا ذبح ہوتا ہے، تیسرا ذبح ہوتا ہے، احتجاج ہی نہیں کرتے۔ عرب لیگ نے اٹھا کے ابھی کل ہی کہہ دیا کہ یہ جائز ہے جو کچھ کر رہے ہیں۔ غضب خدا کا، نہ OIC کی میٹنگ بلا رہے ہیں، نہ آپ گلف کوآپریشن کونسل کی میٹنگ بنا رہے ہیں۔ آپ کس قسم کی ملت ہیں؟ آپ کی ملت کی طاقت کو ابھاریں اور پھر دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ دنیا کو ہے پھر مار کے روح بدن پیش، تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا، اور اس میں توازن، جو عدم توازن پیدا ہو گیا۔ علامہ اقبال کہتے ہیں کیسے یہ اس کو درست کیا جائے گا کہ اللہ کو پامردی مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا، غیرت ہے بڑی چیز جہانے تک و دو میں، پہناتی ہے درویش کو تاج سر دارا۔ تو یہ عدم توازن کو آپ نے دیکھ لیا کیسے گمنام طالبان شکست دے رہے ہیں ایک دنیا کی عظیم ترین طاقتوں کو۔ تاریخ میں اتنی اکنامک پاور، ملٹری پاور، پولیٹیکل پاور آج تک پیدا نہیں ہوئی، اس لیے کہ امبیلنس جو ہے، جو وہ جذبہ جہاد سے، آپ جہاد کے جذبے کو بیدار کر کے، ہم نے اپنا دفاعی جہاد لڑنا ہے، اپنے حقوق کے لیے لڑنا ہے، انسانیت کے لڑنی ہے، صرف اپنے لیے نہیں لڑنا۔ اس سے ہم اس کو درست کر سکتے ہیں، اس امبیلنس کو، جو امبیلنس کریٹ کیا گیا۔ لوگ مجھے بہت تانے آج روزانہ ملتے ہیں، کل کوئی ٹیلی فون پہ مجھے بہت مغلظات بک رہا تھا کہ آپ اس وقت روس کو کیوں توڑا، آپ نے عدم توازن پیدا کر دیا۔ تو عدم توازن تو یہ دو شیطان تھے، ایک کو گرایا، دوسرا گر رہا ہے، انشاءاللہ گر جائے گا، اور اب پھر آپ اسلام کو داخل ہونے کا وقت آئے گا۔ لیکن اس کے لیے جناب
पुरअमन जदोजहद की जरूरत है और जदोजहद के लिए नौजवान ही कर सकते हैं। हमारे नौजवान जो हैं वो बेदार हो रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वो जरूर अपनी स्ट्रगल को मजबूत करेंगे और आगे बढ़ेंगे। लेकिन ऐसा ना हो कि हम खिलफशार का निशाना बन जाएं, कोई इस रेवोल्यूशन को हाईजैक कर ले। बातें पहले ही हो रही हैं, रेवोल्यूशनरी लीडर पैदा होने शुरू हो गए हैं। बाहर से बैठ के हमें कह रहे हैं कि इनकलाब लाओ वहां से। आप ताजे बरतानिया के वफादार हैं या हमारे वफादार हैं, पहले इस बात का फैसला हो जाए। तो आप यहां पे रेवोल्यूशन की बातें कर रहे हैं, हमने अल बरादाई को भी देखा वहां पे। इसलिए मगरबी कुव्वतों ने भांप लिया है कि अगर कोई मुल्क इनकलाब के लिए तैयार है और वो इनकलाब एक ही होगा, वो इस्लामी इनकलाब होगा, उसका नाम है पाकिस्तान। इसलिए अगर नौजवान उभरे और कहीं खुदा ना खास्ता गलत रास्ते पे चले गए तो फिर बड़ा मसला बन जाएगा हमारे लिए। उसके लिए बहुत अच्छी तजवीज, जो मेरी तो 20 साल से ये बात चल रही है, काउंसिल ऑफ एल्डर्स बनाई जाए, गुलदस्ता लीडरशिप। ये रोना रोते रहेंगे आपके लीडर नहीं है कोई, उफक पे हमें कोई लीडर नजर नहीं आ रहा। नेशनल लीडर, सब पॉलिटिकल लीडर्स हैं और इनके मफादात हैं, ये उनके गिर्द घूमते हैं, इनका बस नहीं है। ये अगर आप कहें कि ये सारे करप्ट हैं तो समझ लीजिए कि ये मशीन ही ऐसी है जो करप्ट लीडर पैदा करेगी। ये आपका कौमी लीडर पैदा नहीं कर सकती, जबकि वक्त की जरूरत यह है कि आप कौमी लीडर पैदा करते हैं। तो चुनाचे उनके लिए काउंसिल ऑफ एल्डर, फिर उसको बाद में जब रेफरेंडम करवा के या जो भी तरीका इख्तियार होता है उसके बाद जब आप करते हैं तो एक निगहबान काउंसिल बना दी जाए। पाकिस्तान का रास्ता गलत इसीलिए हुआ कि पाकिस्तान एक अधूरा इनकलाब है, इसको पूरा होना बाकी रह गया, इसलिए कि कोई निगहबान, नजरियाती मुल्क को एक नजरियाती काउंसिल, निगहबान काउंसिल नहीं मिली। और वो नजरियाती काउंसिल ऑफ इस्लामिक नजरियाती काउंसिल नहीं, वो एक सियासी नौयत की होनी चाहिए जिसका इक्तदार के साथ कोई ताल्लुक ना हो। चुनांचे आज हम एक निगरान काउंसिल या एल्डर्स काउंसिल या रहनुमा काउंसिल बनाएं, नौजवानों की रहनुमाई का फरीजा अंजाम दे, आगे बढ़े। वक्त आ गया हमारा, टाइम हैज कम फॉर दैट ग्रैंड नोशन टू कम इन टू एक्शन। दुनिया पूरी एक बरतर नजरिए की मुतलाशी है और वो बरतर नजरिया हमारे पास है, और जिस दिन हम उसको नाफिज कर लेंगे, इकोनॉमिक फील्ड में स्पेशली, जहां टैक्सेशन सिस्टम को हम इतना रिफॉर्म करेंगे कि सिर्फ अल्लाह का हिस्सा निकाल के रेवेन्यू आपका पूरा हो जाएगा और आजाद कर देंगे मुआशरे को। आपको खुशहाली चाहिए, अमन लाइए। अमन लाने के लिए जरूरी है इंसाफ लाइए। ये चोली दामन का साथ है। खुशहाली अमन से पैदा होगी और अमन इंसाफ से पैदा होगा, और ये सारी चीजें आजादी से पैदा होंगी। आपको आजादी की जंग लड़नी पड़ेगी, आपने करनी है, आप नहीं चाहेंगे तो भी आपको लड़नी पड़ेगी। बेहतर यह है कि आप मरबूत तरीके से आजादी की जंग को लड़े, निजाम भी लाएं, खुद को आजाद भी करें। वो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह। ये थे जनरल हमीद गुल साहब। अब